औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुहिबान मेहदी अलैहिस्सलाम, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। हफ्तावार इस प्रोग्राम में हिदायत टीवी की जो इस वक्त लेटेस्ट हमारी अपील चल रही है, कैंपेन चल रही है, उससे मुतालिक आपको मालूमात देंगे। इसके अलावा जो हमारी 14 पाउंड वाली अपील मुहिबान हिदायत चल रही है, कैंपेन चल रही है, उस हवाले से भी आपसे गुजारिश की जाएगी। और ज़िल कुर्बा जो अपील आप उसमें कुर्बानी के लिए अपनी जो भी डोनेशंस दे रहे हैं सैलाब ज़दगान के लिए, पिछले हफ्ते अपील हुई थी, उस पर भी आपने जो मदद की है, मज़ीद जो भी इसमें आप हिस्सा डालना चाहें तो ये प्रोग्राम इसके लिए है। और इस प्रोग्राम में जैसा कि मुहिबान हिदायत, मुहिबान मेहदी और वो तमाम हिदायत टीवी के व्यूवर से ये भी गुजारिश होती है कि अपने हिदायत टीवी पर जो भी आप प्रोग्राम्स देख रहे हैं उसमें क्या मज़ीद हम बेहतरी ला सकते हैं, उसमें आपकी तजावीज़ क्या हैं, और उसको भी हम ज़रूर ऑन एयर भी आपकी बात सुनते हैं, ऑफ एयर भी जो बात करना चाहें आप आइए, लेकिन ऑन एयर जो भी आना चाहे तो ये उस लिए भी है कि कोई भी आपकी तजवीज़ है, कोई भी आप इसमें अपनी राय देना चाहते हैं हिदायत टीवी की बेहतरी के लिए तो आप ज़रूर आ सकते हैं। और इसके अलावा अगले महीने इंशाल्लाह हमारी हिदायत टीवी की, आपकी हिदायत टीवी की 6ठी सालगिरह आ रही है, तो उस हवाले से भी ये तमाम बहुत से इश्यूज़ हैं, बहुत से अमूर हैं, बहुत सी मालूमात हैं। और इसको बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मेजर जावेद सैयद साहब। मेजर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और कुछ ही देर में टेलीफोन नंबर बल्कि आ चुके हैं, आप जैसे ही शामिल होना चाहें हम आपकी बात भी सुनेंगे। और जो मेजर साहब से जो पहले ही सवाल यही है कि जो माली मुश्किलात उस पर हम काबू पाएंगे तो ये आगे सालगिरह है हमारी, फिर ईद के प्रोग्राम है, ये हिदायत टीवी की जो मजमूई तौर पे जो प्रोग्राम्स की कारकर्दगी है वो उसी तरह या उसी वक्त बेहतर हो सकती है जब हमारी ये माली परेशानियां दूर होंगी। तो मेजर साहब से यही सवाल है, हर जो व्यूवर का यही पूछना चाह रहे हैं कि मेजर साहब कुछ जो माली परेशानियां, कुछ उसमें बेहतरी आई या जो अभी तक 41 लोग इसमें शामिल हुए हैं, तो उसके लिए आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कबल इसके कि मैं माली मुश्किलात को डिस्कस करूं, जी एक बात जो बहुत नोट की जा रही है और वो है रेगुलर प्रोग्राम्स जो हैं वो इस वक्त नहीं हो पा रहे। उसकी हम सब माजरत चाहते हैं, मगर उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ये है कि मौलाना डॉक्टर गुलाम हुसैन अदील जो हैं वो हज कारवान लेके हज के लिए गए हुए हैं, और ज़ाहिर है कि उनके प्रोग्राम जो हैं वो रिकॉर्डेड तो है मगर लाइव जो हैं वो नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आप जानते हैं सब कि मौलाना अब्बास आबिदी साहब, उनके भाई की इंडिया में जो है अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई थी और उन्हें जो है वो हिंदुस्तान जाना पड़ा। वो इंशाल्लाह 30 तारीख को वापस आ रहे हैं, तो 20 से उनके रेगुलर प्रोग्राम शुरू हो जाएंगे। और जो हज कारवान है वो 9 अक्टूबर को वापस आएंगे, तो इंशाल्लाह वो फिर उनके भी प्रोग्राम जो है वो शुरू हो जाएंगे। कोशिश तो हमने बहुत की है कि किसी तरीके से उस गैप को उस वाली पुर किया जाए, मगर जिंदा लाइव प्रोग्राम जो है वो लाइव प्रोग्राम होता है और रिकॉर्डेड प्रोग्राम जो है वो रिकॉर्डेड ही होता है। उसके लिए आप सबसे हम माजरत खां हैं। अच्छी बात। दूसरी बात आपने की है, जैसा कि आप जानते हैं कि एक दफ़ा नहीं 1000 दफ़ा ये बात हम कह चुके हैं कि हिदायत टीवी सिर्फ व्यूज़ के सिर पे चलता है। इसका अगर कोई हमें देना भी चाहे, कोई बड़ी पार्टी या कोई बड़ी ऑर्गेनाइजेशन या कोई मुल्क आना भी चाहे तो हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं। उसकी वजह ये है कि आज नहीं तो कल, क्योंकि हम कॉन्स्टेंटली हमारे अकाउंट्स, हमारी हर चीज़ जो है वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो स्क्रूटनी करती हैं, इसलिए हम कोई ऐसी बात करना ही नहीं चाहते जिससे कि हमें किसी किस्म का खदशा या डर हो। लिहाजा डे 1 से यही डिसाइड किया गया कि इसे हिदायत के जो मुहिब्बान हिदायत हैं वो मुहिब्बान मेहदी जो हैं वो या मुहिब्बान ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जो हैं वो ही इसको चलाएंगे, वो ही इसकी माली मुश्किलात दूर करते आए हैं और इंशाल्लाह आइंदा भी करते रहेंगे। मगर 6 हमारी 6ठी सालगिरह जो है हिदायत की, वो एनिवर्सरी जो है वो इंशाल्लाह 18
اکتوبر کو منائی جائے گی. اس کے لیے ہمیں لوگوں کو اسپیشلی جو ہمارے اسپیشل ڈونرز ہیں یا جن لوگوں نے دامیں درہمیں سخنیں ہدایت کی مدد کی ہے انہیں انوائٹ کریں گے. اور یہ برمنگھم میں جو ہے وہ انشاءاللہ ہو رہی ہے جو کہ سینٹر آف دی لینڈ ہے. لندن سے بھی لوگ آ سکتے ہیں, ساؤتھ سے بھی آ سکتے ہیں, نارتھ سے, نارتھ ویسٹ سے, ساری دنیا اکٹھی ہو سکتی ہے. اور ہم چاہیں گے بھی کہ اسے ضرور اس میں شرکت کریں اور کامیاب کریں. مسئلہ یہ ہے کہ ہر دفعہ یہ ایکسپلین کیا جاتا ہے کہ ایک بہت زیادہ دھچکا جو ہمیں لگا تھا وہ یہ تھا کہ چونکہ ہم تقریباً 15-20 ہزار VAT دیا کرتے تھے جو انوائسیں ہم لوگوں سے لیتے ہیں, جیسے سیٹلائٹ والوں سے یا ڈسٹریبیوشن والوں سے یا اپ لفٹ والوں سے, تو وہ ظاہر ہے کہ کوئی 20,000 پاؤنڈ کی انوائس ہے تو اس پہ VAT چارج ہوتا تھا, یہ سارا کچھ ہوتا تھا, اور ہم VAT جو ہے وہ کلیم بیک کیا کرتے تھے بیکاز اٹ واز اے لمیٹڈ کمپنی. مگر ہمیں جو ہے وہ VAT والوں نے یہ ایڈوائس دی کہ دیکھیے آپ کوئی نارمل بزنس نہیں ہے کہ جو VAT دے رہے ہیں اور VAT اکٹھی بھی کر رہے ہیں, چونکہ آپ دے تو رہے ہیں مگر آپ کے پاس اکٹھی بہت کم ہوتی ہے, اس لیے آپ جو ہے اس کیٹیگری میں نہیں آتے ہیں, لہٰذا اسے جو ہے وہ آپ چینج کریں. ہم نے تقریباً 1 سال 1.5 سال ان سے نیگوسیشن کی, پھر سٹیج یہ آ گئی کہ انہوں نے VAT ریفنڈ کرنا تو ایک طرف, جو ریفنڈ کی ہوئی تھی وہ بھی ہم سے ڈیمانڈ کرنا شروع کر دی کہ وہ بھی واپس کرو. ہم نے ان سے نیگوسیشن کی تو انہوں نے کہا کہ اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ یہ لمیٹڈ کمپنی کو بند کیجئے اور کسی ویلفیئر کی یا چیریٹی کی طرف جو ہے وہ جائیے. ان کے کہنے پہ ہم نے تقریباً, جیسے کہ میں نے کہا کہ 1 سال تک یہ اعلان کرتے رہے ٹی وی پہ بیٹھ کے کہ ہم ہدایت نیٹ ورک لمیٹڈ والا اکاؤنٹ بند کر رہے ہیں, ہدایت نیٹ ورک والا اکاؤنٹ بند کر رہے ہیں. لوگوں سے ریکویسٹ بھی کرتے رہے کہ ادھر آپ کی ڈونیشنز آ رہی ہیں, یہ نہیں کہ انہوں نے ڈونیشن روک دی تھی, ادھر ڈونیشنز آ رہی تھیں مگر پتہ نہیں کیوں یا کسی نے سنا نہیں یا سمجھا نہیں, تو وہ انہوں نے جو ہے وہ ڈونیشن کو ٹرانسفر نہیں کیا ہدایت ویلفیئر سوسائٹی والے اکاؤنٹ میں. ایک سٹیج آئی جہاں پہ ہمیں پھر وہ بند کرنا ہی پڑا. جب ہم نے ہدایت نیٹ ورک لمیٹڈ کا اکاؤنٹ بند کیا تو اس میں 700 ممبرز پے کر رہے تھے. ظاہر ہے جب بند کیا تو وہ 700 ممبرز آل آف اے سڈن ہمارے وہ اکاؤنٹ میں سے نکل گئے. پھر جب ابھی ان لوگوں کو وہ پیسے ابھی بھی بھیجتے ہیں مگر بینک انہیں وہ پیسے واپس کرتا ہے. جب بینک انہیں پیسے واپس کرتا ہے تو ابھی دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ وہ لوگوں نے فون کرنا شروع کر دیا کہ جی میں نے تو ڈونیشن دی تھی مگر میری ڈونیشن کے پیسے واپس آ گئے ہیں, کیا وجہ ہے. ابھی وہ جو 2-1 آدھ فون آتا ہے اسے پھر ایکسپلین کرتے ہیں. بدقسمتی سے وہ لوگ جنہوں نے ہمیں یعنی اپنا ایڈریس وغیرہ نہیں دیا ہوا تھا, صرف اپنے بینک میں اسٹینڈنگ آرڈر کیا ہوا تھا, ان کے ہمارے پاس نہ کانٹیکٹ نمبر تھے اور نہ ہی کوئی ان کے ایڈریس وغیرہ تھے کہ انہیں کوئی لیٹر ڈالتے یا ٹیلی فون کرتے. بہرحال آہستہ آہستہ جو ہے وہ لوگ ابھی چینجز کی طرف آ رہے ہیں. مگر بدقسمتی سے ذرا آپ سوچئے کہ 14 پاؤنڈ کا بھی آپ دیکھیے اور 700 بندہ, تو وہی تقریباً جو ہے وہ ہمارا 10-12 ہزار پاؤنڈ جو تھا وہ ایک دم جو ہے وہ انکم میں نیچے چلا گیا. جو پرابلم ہم فیس کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جب تک وہ لوگ جو پہلے محبان ہدایت میں تھے واپس نہیں سارے اس نئے والے اکاؤنٹ میں آ جاتے تب تک ہمیں بیٹھنا پڑتا ہے. آپ یقین جانیے کہ ہمیں کوئی کسی قسم کی خواہش نہیں ہوتی ہے کہ ہم بیٹھیں اور مانگیں, مگر جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ یہ ذمہ داری ہماری قوم کی ہے اس ٹی وی کو چلانا, اور اسی قوم کے سارے یہ ٹی وی جو ہے
وہ چل رہا ہے. لہٰذا چونکہ شارٹیج رہتی ہے ہمیں ہر ویک تقریباً بیٹھ کے یہ یاد دلانا پڑتا ہے کہ للہ آپ جو ہے وہ اس کی ممبرشپ دوبارہ بحال کریں. اگر پہلے والے اکاؤنٹ میں ابھی تک آپ بھیجتے ہیں تو اسے کینسل کریں, اور یہ جو نیا ہدایت ویلفیئر سوسائٹی والا اکاؤنٹ ہے اس میں اپنی ڈونیشنز دیں. بار بار ہم یہ اپیل کرتے ہیں, مگر تب تک دیکھیں بل تو نہیں رکیں گے آنا. بجلی کا آئے گا, گیس کا آئے گا, ویجز آئیں گی, سیٹلائٹ والوں کے آئیں گے, اپ لفٹ والوں کے آئیں گے, جو سکائی والے ہیں ان کا بل آئے گا. وہ تو وہاں کے وہاں کھڑے ہیں. اس لیے ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ آئیں اور آپ سے جو ہے وہ ریکویسٹ کریں. ابھی بھی ہم نے یہ اسی لیے محبان مہدی لانچ کیا کہ اس میں جو ہے 110 پاؤنڈ پر منتھ کے حساب سے ہمارے پاس پہلے مجھے یاد ہے 313 ڈونیٹر تو ایک طرف رہا, 450 ڈونیٹر تک ہو گئے تھے, اور مجھے خود وہ پروگرام روکنا پڑا تھا کہ نہیں جی ہمارے 313 مکمل ہو گئے ہیں. تو کاش قوم جو ہے وہ اس جذبے کو دوبارہ پیدا کرے اور اس ٹی وی کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے جو ہے وہ محبان مہدی ابھی جب سے ہم نے لانچ کیا اس میں 41 ممبرز ہیں. جو چیز نہیں سمجھ آتی ہے کہ ہدایت کی ڈیمانڈ تو دن بدن بڑھ رہی ہے. صحیح. یعنی ہمیں جو کالز ہم ریسیو کرتے ہیں اس میں ہمارے شکریہ بھی ادا کیے جاتے ہیں, اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہم بہت کچھ سیکھ رہے ہیں, اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی میری 70 سال 80 سال عمر ہے مگر مجھے شیعت کا اتنا نہیں پتا تھا جتنا ابھی پتا چل رہا ہے. اس میں یہ بھی کالز آتی ہیں کہ جی میں تو سویڈن کے ایک دور دراز علاقے میں اکیلی بچوں کے ساتھ رہتی تھی, میرے پاس کوئی امام بارگاہ نہیں تھا, میرے پاس کوئی طریقہ نہیں تھا بچوں کو دین سکھانے کا, مگر الحمدللہ ہدایت کی وجہ سے وہ ہم سب کچھ ابھی سیکھ پا رہے ہیں. کیوں آپ کے دل میں یہ جو ٹھنڈک ہے وہ آ گئی ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کے خلاف پراپوگنڈا بھی بہت ہوا ہے, اور پراپوگنڈا بھی غیروں نے نہیں کیا, اپنوں نے کیا ہے. میں مانتا ہوں کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہوں گی, کوئی ہم پرفیکٹ انسان تو ہے نہیں. میں مانتا ہوں کہ کہیں پہ کچھ نہ کچھ اگنور ہم سے ہوا ہوگا, مگر ہم پروفیشنل ہم میں سے کوئی بھی نہیں تھا. پبلک لیزون یا پبلک ریلیشنز جو تھے ان کے ہم ماسٹر نہیں تھے. ہم تو یہی سمجھتے تھے کہ ہدایت دیکھ رہے ہیں, ہم اپنا کام کر رہے ہیں, لوگ خوش ہوں گے. اس میں یہ بھی ہوتا رہا ہے کہ ہم ہر جگہ کو اٹینڈ بھی نہیں کر پاتے تھے, ہم ہر جلوس پہ نہیں جا سکتے تھے, ہم ہر امام بارگاہ میں نہیں جا سکتے تھے. کیوں؟ کہ ہمارے پاس مین پاور کی کمی تھی. یہاں پہ جو کیمرہ مین ہیں وہی ہم نکال کے جو ہے وہ باہر لے کے جاتے ہیں. اس لیے یہ ہم سے کچھ کوتاہیاں ضرور ہوئی ہیں, مگر ہم ریئلائز کرتے ہیں کہ ہم سے مجبوریوں سے جڑی ہوئی ہیں. اگر ہم فائنانشلی اسٹرانگ ہوتے تو ہم 1-2 کیمرہ مین اور رکھ سکتے تھے, ہم کچھ ایکوپمنٹ خرید کے لوگوں کو لائیو لے سکتے تھے, ہم لینا بھی چاہتے ہیں. پورا یورپ پڑا ہے, مگر جاتا ہے میں چلا گیا یا مولانا عادل یا عباس عابدی صاحب, ایک اکیلا بندہ, نہ کیمرہ, ہم وہ پروفیشنل تو ہے نہیں, ٹیکنیکل تو ہے نہیں, بس جا کے محنت سماجت کر کے معافی مانگ کے چلے آتے ہیں. صحیح ہے. اگر کوئی کالر ہوا, سب کالر کے لیے نمبر لگا ہے, ناظرین آپ آ سکتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ گفتگو. ناظرین دیگر پروگرامز آپ ہدایت ٹی وی پہ دیکھتے ہیں, لیکن یہ جو پروگرام ہفتہ وار جو ہدایت اپڈیٹ کہہ لیں, محبان مہدی, محبان ہدایت, تو اس میں بہت ہی ایک ایسی معلومات آپ کو دی جا رہی ہوتی ہے جس کا دار و مدار ہوتا ہے ہدایت ٹی وی کے دیگر پروگرامز کے اوپر. ہدایت ٹی وی پر مالی مشکلات کیا ہیں وہ آپ کو بتایا جا رہا ہے, جیسے پروگرامز کچھ نہیں آ رہے اس کی وجوہات میں جیسا آپ نے بتائی, اور کیا کیا اپیلیں اور کن وجوہات کی بنا پر یہ اپیلیں شروع کی گئی, یہ پروگرام میں ڈسکس ہو رہا ہے. تو آپ بھی ضرور آئیے, جو بھی آپ اس میں حصہ لے چکے ہیں, آپ مزید لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے آ سکتے ہیں, یا اگر نہیں آنا چاہ رہے اس کی بھی کوئی وجوہات بتانا چاہیں تو تب بھی آ سکتے ہیں.
تو جتنی دیر میں آپ کے کالر آئے میں مزید مجھے صاحب ایک یہ ہوتا ہے کہ ساری مجبوریوں کے باوجود لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ چل اسکرین چل رہی ہے، ہدایت ٹی وی چل رہا ہے، تو ظاہر ہے اس پر غفلت ہو جاتی ہے کہ ایک موقع پہ جب یورپ میں بند ہوا تھا تو پروپیگنڈا کرنے والوں کو یہ موقع مل گیا، لیکن دوبارہ چل گیا تو پھر لوگوں کو یہ ہوا کہ چلے ٹھیک ہے مالی طور پہ تھوڑا مستحکم ہو گیا. تو یہ تھوڑا سا ایک اندیشہ ہے یا خیال ہے یا تاثر ہے کہ نہیں چل ہی جاتا ہے، خیر ہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر جو ویور ہے یا مومن ہے اسے اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا ہے. یہ یعنی میں تو جب بھی یہ اپنا یہ میرا پرنسپل ہے کہ میں اگر کسی کی مدد کرتا ہوں تو میں اجر جو ہے وہ اوپر والے سے مانگتا ہوں. اس شخص کی کیا نیت ہے، اس کے مانگنے کا کیا وجہ تھی، اس نے سچ بولا یا جھوٹ بولا، میں اس کے ساتھ جو ہے وہ کنسرن نہیں رکھتا. ایسے ہی دیکھیے اگر آپ ایک نیت کر رہے ہیں کہ میں نے امام زمانہ کے چینل کی مدد کرنی ہے اور آپ ایک 14 پاؤنڈ کی ممبرشپ لے رہے ہیں، تو یہ میں کوئی بار بار کہہ چکا ہوں. دیکھیں ایک دفعہ میں گیا تو یعنی یہ ٹی وی پہ بھی میں ڈسکس کر چکا ہوں کہ مجھ سے کہا گیا کہ مولانا عباس عابدی نے گھر جو ہے وہ نیا لیا ہے 5 بیڈ روم کا. آپ یقین جانیے یہ میرے ساتھ ہالینڈ میں بات ہوئی. آپ یقین جانیے کہ یہاں پہ بیٹھ کے میں ڈکلیئر کر رہا ہوں کہ مولانا عباس عابدی کو گھر کرائے پہ میں نے اپنے کزن سے لے کے دیا، اور کرایہ بھی جو تھا جو وہ ناملی 5 بیڈ رومز کا لیتا تھا وہ نہیں. اور 5 بیڈ رومز کا کیوں انہوں نے لیا کہ یہ الگ رہتے تھے، ان کی بچی اپنے میاں کے ساتھ الگ رہتی تھی، 2 جگہ پہ یہ کرائے دیتے تھے. انہوں نے کہا کہ ہم اکٹھے ہو جائیں گے اور مل کے کرایہ دیں گے. اس صورت میں یعنی ایسا پروپیگنڈا کیا آپ کر لیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بھائی کہاں سے؟ میں ساجد بول رہا ہوں، ساجد علی فرام کرولی. جی ساجد صاحب کرولی سے. جی بھائی کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ڈونیٹ کرنا چاہتا منتھلی بیسس پہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو کس کیمپین میں، 14 پاؤنڈ والی یا 110 پاؤنڈ والی؟ 14 پاؤنڈ منتھ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو بالکل صحیح. آپ کو ڈیٹیل اگر بینک ڈیٹیل چاہیے تو میں چاہوں گا ہمارے بھائی اگر نہیں ان کا ٹیلی فون نمبر آپ کا نہیں آ رہا اوپر، اگر ڈونیشن ہاٹ لائن پہ اگر آپ فون کر لیں اپنا نمبر دے دیں پھر ہم باقی ڈیٹیلز لے لیں گے. نمبر لکھوا دیجئے گا. میں آپ کو نمبر نوٹ کر لیں. نہیں ابھی آن ایئر نہیں لے سکتے اور ویسے بھی آپ کا نہیں آ رہا. آپ ذرا ہولڈ کریں، کنٹرول روم والے آپ سے لے لیں گے. اوکے. نہیں یہاں سے نہیں لے سکیں گے. تو میں ساجد صاحب آپ کو بتاتا ہوں طریقہ کار اس کا. بڑی مہربانی، پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ ماہانہ 14 پاؤنڈ محبان ہدایت کیمپین میں آئے ہیں. تو میں چاہوں گا اپنے پروڈیوسر سے کہ وہ ڈونیشن ہاٹ لائن نمبر کا لگا دیں تاکہ وہ 14 والا نمبر، تاکہ جو آپ کو ڈیٹیل لکھوانا چاہے یا کوئی ٹیلی فون نمبر لگوانا چاہے تو وہ لکھوا سکے. تو کچھ ہی دیر میں ساجد صاحب آپ کی اسکرین پر ایک اور نمبر آئے گا جو ڈونیشن ہاٹ لائن نمبر ہے، یا پھر اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں دن کے وقت. جی ہم اس وقت سیو کر لیں گے، اس کے بعد کسی وقت بھی رابطہ کر لیں گے. تو ایک بات تو ہوئی کہ آپ کا یہ شکریہ، اور دیگر لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہماری باتیں بھی سنتے جائیں لیکن فون ضرور اٹھائیں. اور محبان ہدایت، محبان مہدی، جتنی توفیق آپ کو ہے یہ آپ جانتے ہیں، یہ اللہ بہتر جانتا ہے. تو جس انداز سے بھی آپ خدمت کرنا چاہیں، 1 آف ڈونیشن بھی ضرور. عید کی آمد ہے تو ایسے ہی جیسے ہدایت ٹی وی ہمارا اپنا گھر کا ممبر ہے تو عید کے موقع پر بھی ہدایت ٹی وی کا خیال رکھیے گا. ایک اور کالر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. فاروق صاحب مقصد سے انتظار کر رہا ہوں. جی مہربانی شاہ صاحب. وعلیکم السلام. بات سن رہا تھا جی تو میں کچھ نہیں سمجھ پایا درمیان میں. انہوں نے خود فرمایا ہے کہ محبان مہدی کے جو 313 کی بجائے 450 کے قریب ہو گئے تھے یا کچھ اگر میں صحیح جی، تو پھر کرتے کرتے کیا وہ لوگ ختم ہو گئے درمیان سے، کمپلیٹلی ختم ہو گئے؟ ہاں ہاں. ایک بات، ایک سوال. دوسرا سوال یہ ہے کہ جب آپ نے فرمایا کہ ہم کہتے رہے 1 سال کے لیے کہ اس مد میں نہ دو، اس نمبر پہ دو، اس نمبر پہ، لوگوں نے دیر کی، تو وہ کیا وہ دوبارہ پیسے آپ کے پاس آئے یا بینک کے پاس انکلیمڈ منی رہ گئی؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ میں نے سیلاب فنڈ میں پیسے جو بھیجے تھے ان کی جو مجھے کارڈ کی سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ اسلامک
सेंटर मैनचेस्टर है। ऐसे हदायत टेलीविजन के थे, इस्लामिक सेंटर मैनचेस्टर कहाँ से कूद पड़ा? क्या ये एक अकाउंट है? दूसरा ये है कि आप जो फरमाते थे, किबला ने खुद फरमाया था पहले कुछ महीने कि मैं हर महीने की स्टेटमेंट बता दिया करूंगा, इतने पैसे खर्च हुए, इतने आए वगैरह। हर महीने तो नहीं हो सकता, ना आदत ना आदमी किसी को हक पहुंचता है, लेकिन कम अज कम हमें इतना तो इल्म हो, जब आप किसी डोनेशन के लिए बैठते हैं तो एक रफ आइडिया तो आप ये फरमा दिया करें कि हमें 500 पाउंड हुए प्लेज किए लोगों ने, ये उनकी नीयत पर है, अल्लाह उन्हें इस नीयत का अजर दे। जो लोग प्लेज करके नहीं देते हैं वो बहुत बड़ा झूठ है, ये उनके जिम्मे बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी है और झूठ है। तो कम अज कम आप एक अंदाजा तो कर लिया करें। और ये दरम्यान में जो मिसअंडरस्टैंडिंग है कि मुहिबान महदी, हम कह नहीं सकते, हमारा कद इतना नहीं है, लेकिन आप जो तरीकाकार इख्तियार किए हुए हैं कि मुहिबान महदी और 110 पाउंड होंगे तो होंगे, नहीं उससे कम नहीं होगा। एक आदमी पेंशन लेता है 100 पाउंड, 110 पाउंड हदायत टेलीविजन को दे दे, इसलिए कि हदायत टेलीविजन ने उसे दीन सिखाया। बात दरअसल ये है कि आपके मेंबर ज्यादा होना चाहिए, डोनेशन कम होना चाहिए। हम बार बार अर्ज कर चुके हैं कि थ्रेश होल्ड जिस तरीके से होना चाहिए, आप वहाँ शायद आपका मैनेजमेंट में केमिस्ट्री भी एक दूसरे से नहीं मिलती। मैं मेजर साहब की नाराजगी से बहुत डरता हूँ, ये नाराज हो जाते हैं। मैं गुस्ताखी नहीं कर रहा हूँ, एक अर्ज कर रहा हूँ। जी, आपके बोलिए हर एक पॉइंट पे हम बात करेंगे इंशाल्लाह। आपके हर पॉइंट का जवाब दूंगा। मजीद कुछ अगर पूछना चाहे कोई तजवीज हो? मैं सिर्फ 2-3 सवाल किए हैं। जी हम उस पर बात करते हैं इंशाल्लाह। और कोई शाह साहब कोई बात या कोई तजवीज है तो जरूर बात करें सर, ये प्रोग्राम ही उसी के लिए है। पहले तकलीफ की बात नहीं की फारूक भाई, एक लफ्ज अंदाज ही नहीं, तजवीज सर, तजवीज कोई बात नहीं है, तकलीफ नहीं है। आपने भी गलत सुना, मैंने तजवीज कह रहा हूँ, तकलीफ वल्लाह मैंने ऐसा लफ्ज यूज नहीं किया। नहीं, हमें आपकी देखिए, आप अगर हम क्रिटिसाइज करते हैं तो जाहिर है कि आप हिदायत को नहीं करता। मेरे साथ इसने क्रिटिसाइज नहीं किया, मैंने एक स्टेटमेंट दी है जी। ये क्रिटिसिज्म में नहीं आता है, ये स्टेटमेंट में आता है। चले, मैं तो सीधा साधा आदमी हूँ, इतना टेक्निकल नहीं हूँ। तो मैं क्या आप पढ़े लिखे, आप पढ़े लिखे। नहीं जरूरत नहीं बात नहीं, वल्लाह कोई नाराजगी की बात ना आपने की है, ना हम नाराज हैं। ये जितने सवाल आपने उठाए हैं, अगर आप ऑनलाइन सुनना चाहते हैं तो जवाब देता हूं, अगर आप रखेंगे तो हर सवाल का जवाब दूंगा, फिर आप दोबारा फोन भी करना और बताना भी। सही है शाह साहब, बहुत मैं इंतजार करूंगा जी, इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में शाह साहब के समझ नहीं आई थी, शाह साहब के सवालात का पहले जो है जी वो पूछ रहे थे कि मुहिबान मेहदी जो है वो पहले बात यह है शाह जी कि मुहिबान मेहदी पहले 110 पाउंड हम लेते थे, लोगों ने फोन कर करके सजेस्ट किया कि इससे खत्म कर दें और मुहिबान हिदायत जो है, मुहिबान हिदायत को शुरू करें, जो कि कम साल के लिए जो कि कम का पैसे का था। हमने लोगों के कहने पे मुहिबान मेहदी को रोक के मुहिबान हिदायत शुरू किया, जो कि 14 पाउंड था। मगर हर दफा हम ये भी कहते हैं कि अगर आप 14 पाउंड भी नहीं दे सकते हैं, बल्कि अभी हैं हमारे पास तकरीबन 60-70 मेंबर ऐसे हैं जो 5 पाउंड देते हैं। यानी ये भी हम बैठ के कहते हैं कि जरूरी नहीं है आप मुहिबान मेहदी ही बने या मुहिबान हिदायत ही में हिस्सा लें, आप जो बल्कि यहाँ पे बैठ के मैं बार बार कहता हूँ कि मुझे इससे गरज नहीं है कि आप दोगे क्या, उठाओ फोन, 1 पाउंड दे दो। सही। मैं तो इस हक में हूँ कि लाखों मोमिनीन यूरोप में और मौजूद हैं, लाखों, बल्कि लाखों तो इंग्लैंड में भी हैं। अगर 1-1 पाउंड दे दे तो हमारा तो टोटल डिमांड ही 60-70 हज़ार पर मंथ की है, बाकी जो है वो हमें एक्स्ट्रा बनता है, जिससे हम प्रोडक्शंस की तरफ जा सकते हैं। अभी भी कह रहा हूं कि जरूरी नहीं है कि आप मुहिबान मेहदी में हिस्सा लें, मगर कुछ लोग हैं जो मुहिबान मेहदी में हिस्सा लेना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह
अभी भी जो है 41 लोगों ने उसमें ज्वाइन खुद किया है। दूसरी बात इन्होंने की थी कि आप कहते रहे और क्या वो अकाउंट के पैसे आप ले रहे हैं या वो बैंक जो है रख रहा है। शाह जी उसके लिए बता दूं कि बैंक हम ले नहीं सकते क्योंकि हम अकाउंट बंद कर चुके हैं। बैंक रख नहीं रहा, बल्कि मैंने यहाँ पे पहले कहा है कि वो पैसे उन्हें वापस करता है। जब वो उनके अकाउंट में वापस जाते हैं 2-3 महीने बाद फिर वो देखते हैं ये हमें 28 पाउंड वापस आ गए हैं, 14 पाउंड वापस आ गए हैं, फिर वो हमें रिंग करते हैं कि ये आपने हमारी डोनेशन वापस क्यों कर दी। और वो 700 में शायद 100-125 बंदों ने ऐसे किया, ऐसे वो बाकी अभी भी जो है उनकी पेमेंट आती है और बैंक उन्हें वापस भेजता है। वो ना बैंक रख रहा है ना हम हिदायत टीवी रख रहा है। तीसरा इनका सवाल था इनका कि इस्लाम फंड को दिए इस्लामिक थॉट में, वो तीसरा डे 1 से शाह जी, डे 1 से कि हिदायत टीवी में जो पैसा आता है वो हम सवाए हिदायत की बिलों के और कहीं ना लगा सकते हैं। ये सब छुपा हुआ नहीं, वो स्क्रीन के ऊपर स्टेटमेंट वो डिटेल्स होती हैं, इस्लामिक थॉट की डिटेल्स होती हैं। जब भी हम अपील करते हैं तो इस्लामिक थॉट जो है वो हमने एक सेपरेट अकाउंट सिर्फ इस काम के लिए रखा हुआ है कि जो ये अपना सैलाब ज़दगान हो गए या जो शहादा की फैमिलीज हो गई, ये डे 1 से चल रहा है, इक्वल साथ चल रहा है और वो हिदायत के कंट्रोल में है, सिर्फ नाम डिफरेंट है। जो डोनेशन आप हिदायत को देते हैं वो उसमें से हम एक पाई भी बिना रसीद के नहीं निकाल सकते। रसीद देते हैं तब अकाउंटेंट जो है वो उसे अप्रूव करता है। मगर ये जो पैसे हैं ये सारे के सारे इस्लामिक थॉट में आते हैं, वहां से ये ट्रांसफर होते हैं पाकिस्तान। और इसके लिए जो है ट्रांसफर जब हम करते हैं तो हमारे पास कोई रसीद कोई कुछ नहीं होता। हाँ, अलबत्ता जब वापस आती है वीडियो बन के तो उसमें आपको दिखाया जाता है कि लिफाफे के बाहर अमाउंट लिखी हुई है, कितने बंदों को ये लिफाफे दिए जा रहे हैं, कितने बंदों ने। एक इनका बहुत अच्छा पॉइंट था जो मैंने नोट किया, आप भी नोट करें कि आइंदा इंशाल्लाह हम ये जो अपील करते हैं मसलन कुर्बानी की हो गई या सैलाब ज़दगान की हो गई या शहादा की होगी, तो उसके लिए कितना लोगों ने प्लेज किया ये बताया करें। अच्छा, ये मैं अभी भी आप कॉल ले लें फिर बताता हूं। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह। है नहीं बिस्मिल्लाह बात करें जी। मिसअंडरस्टैंडिंग ये हुई है कि जो किबला फरमाते हैं कि बैंक रख नहीं रहा है, पैसे वापस कर रहा है। जब इन्होंने अकाउंट तब्दील करने के लिए कहा था तो मैंने उस दिन बैंक को फोन किया। ठीक है, वहां पर स्लिप गया। ठीक है, तो वो कहने लगे कि हम इस अगले महीने की किस्त नहीं रोक सकते। मैंने कहा क्यों? कहा वो पाइपलाइन में चली गई, एक दिन भी ऊपर हो जाए उन्होंने ले ली। रिफंड इट टू मी, मेरे अकाउंट में उन्होंने रिफंड नहीं किया। वो जितना जी मेरा अकाउंट मुझे पता है, मैं इंटरनेट पर देखता रहता हूँ अपना अकाउंट। और दूसरा ये जो फरमा रहे हैं कि इस्लामिक थॉट नहीं, इस्लामिक सेंटर लिखा हुआ है। इस्लामिक थॉट सेंटर है, इस्लामिक थॉट सेंटर। अच्छा, मैं दोबारा इंटरनेट पे चेक कर लेता हूँ। मैं एक बार जी बात ये मैं नहीं कह रहा कि मिसट्रस्ट नहीं है। बात यह है कि काश के हमारा कद बड़ा होता तो हम बात कर सकते कि 1 पाउंड के लिए आप कहेंगे डोनर को तो वो 1 पाउंड ना भेज सकता है, ना बैंक लेता है, ना वो 1 पाउंड दे सकता है। छोटी अमाउंट 14 पाउंड जो है महाना, उसके लिए अगर आपके कोई 1-2 मेंबर कोई साहब कभी हमारे मस्जिदों में बारगों में ही कभी तशरीफ लाते, कभी कम अज कम मुंह दखलानी हो जाती है और उसके लिए जो होता है वो रूनमाई में वो जितने मेंबर हैं वो सब के सब मेंबरशिप ले लेते, फेस वैल्यू होती है। अगर आप ये चाहें कि 2 आदमी 500 पाउंड दे दिया करें तो 10 आदमियों से 10-10 पाउंड ना लिए जाए, नहीं ऐसा बहुत नहीं ये हमारी सोच भी नहीं है शाह जी, ये हमारी सोच नहीं है। तो बहरहाल ये मैं इसमें सॉरी मैं कह नहीं सकता हूँ ना, मैं कहना चाहता हूँ ये आपका अपना ख्याल है जैसा मुनासिब समझिए। लेकिन बहरहाल ये आपकी हर डोनेशन जहाँ आप बैठते हैं एंड में अगर ये असेसमेंट हो जाए
کہ پلان کیے ہیں لوگوں نے 15,000 20,000 2,000 1,000 500 یا آپ کا وقت ضائع ہوا تو کم از کم ڈونر کے لیے دوسروں کے لیے اس کے لیے خود یہ ایک اسے وہ کیا کہتے ہیں ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے اور اس میں ہم قطعاً کسی کی استغفر اللہ میں معاذ اللہ کوئی ایسا سوچ بھی نہیں سکتا ہوں، لیکن یہ ہے کہ اس میں جو دو طرفہ وہ ریسیپروکل قسم کے وہ تعلقات ہیں وہ ہو جاتے ہیں۔ بالکل اگر آپ آج ڈونیشن کے لیے بیٹھے ہیں، اگر اینڈ آپ پروگرام کے بعد آپ یہ فرما دیں کہ لوگوں نے 2,000 پلج کیے ہیں 2,500 پلج کیے ہیں تو یہ اس سے ایک فگر بنتا ہے، لوگوں کے ذہنوں میں ایک بات بنتی ہے۔ جہاں آپ یہ بار بار میں شاید اس میں نہ ہی کروں تو اچھی بات ہے، اس سے زیادہ وہ یہ کہتے ہیں کہ لوگ منع کرتے ہیں کہ اس ٹیلی ویژن کو نہ دے۔ اس قسم کا بدذات اور اس قسم کا ذلیل انسان ابھی تک برطانیہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پیدا ہوا جو یہ کہے کہ ٹیلی ویژن کو نہ دے پیسے۔ میں نے کم از کم اگر کوئی آپ مجھے پرائیویٹ نمبر پہ فون کر دیں زندگی میں بھی میں اس آدمی کے لیے اس کو نکال دوں گا، اس کا چہرہ میں ساری ملک دیتا رہا کوئی ایسا نہیں کر سکتا۔ لیکن بہرحال یہ ہے جو آدمی قرآن کے خلاف نہیں کہہ سکتا، کوئی کسی کو نماز پڑھنے سے منع کرتا نہیں ہے تو یہ تلوین سے کیا منع کرے گا؟ ہم یہ سنتے ضرور ہیں، البتہ لوگوں کی گلے ضرور ہیں، یہ بات صحیح ہے، مجھے بھی کیے لوگوں نے، ہم نے بھی لوگوں سے کیے ہیں، لیکن یہ بہت سننے کی باتیں ہیں لوگوں کے بہت بہرحال منع نہیں کرتا تو شاید میں اپنی حد سے تجاوز کر گیا ہوں۔ نہیں سر، آپ نے یہ پروگرام اسی کے لیے ہے، آپ کا آنا بڑا بہترین ضرور، یعنی یہی ہم چاہتے ہیں کہ بیٹھے ہوں تو جو بھی دل میں ہے وہ بات کرو، ہم بالکل یعنی اس میں مائنڈ کرنے کی کیا بات ہے، یہ آپ کا ٹی وی ہے، آپ لوگ چلاتے ہیں، آپ کی اس میں ہر قسم کی جو ہے وہ انکوائری کرنا چاہیں وہ کریں۔ جیسا کہ شاہ صاحب نے کہا کہ ابھی میں نیچے بیٹھا یہی حساب کر رہا تھا، دو چیزیں شاہ جی میں ابھی آپ کو بتا سکتا ہوں۔ قربانی کے لیے میرے پاس ٹوٹل ابھی تک 52 قربانیاں ہیں، جس میں 2 گائے ہیں، یعنی 14 وہ نکال دیں 52 میں سے، اور باقی بکرے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے جی، 52 لوگوں نے پلیج کیا، جس میں 2 گائے ہیں، یعنی 14 بندوں نے جو ہے وہ ادھر گئے ہیں، اور باقی جو ہیں وہ بکرے ہیں۔ سیلاب زدگان کا آپ نے کہا، میں نے بھی بچی سے چونکہ یہ ابھی جانے تھے پیسے اس لیے پوچھا، اس میں ٹوٹل جو ہے سیلاب زدگان کے لیے 3,200 پلیجز ہیں، یعنی ٹوٹل پلیج جو ہے وہ 3,200 کی ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ نے بہت اچھا جو ہے ہمیں مشورہ دیا ہے، اور یہ آئندہ کے لیے ہم نے نوٹ کر لیا، آپ بھی نوٹ کر لیں کہ کسی بھی اپیل کے بعد جب اٹھتے ہیں تو بتا دینا چاہیے کہ آج کیا جو ہے وہ پلج ہوا ہے۔ بعض اوقات یہ حقیقت ہے کہ بتاتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، کیونکہ دنیا بہت سن رہی ہوتی ہے۔ بہرحال ہم آئندہ کے لیے یہ نوٹ کریں گے۔ پھر شاہ صاحب نے وہ جو کہا تھا کہ شروع کے 2 مہینے جو لوگوں کے پیسے آتے تھے نا 14 پاؤنڈ کے، وہ بینک رکھ رہا تھا، ہمیں نہیں دے رہا تھا، مگر جو لیکویڈیٹر تھا اس کو وہ دے رہا تھا، سمجھ گئے۔ اس کے بعد ہم ہی نے بینک سے کہا کہ یہ جو ہیں یہ کوئی وہ بینکرپسی کی لیکویڈیشن نہیں ہے، یہ ہم بند کر رہے ہیں، لہٰذا آپ یہ پیسے لوگوں کے واپس کیا کریں۔ ہم نے پہلے انہیں کہا کہ ان پیسوں کو ہمارے اکاؤنٹ کی طرف ٹرانسفر کیا کریں، تو انہوں نے کہا نہیں، یہ چونکہ ایک لمیٹڈ کمپنی ہے اور پیسے اس لمیٹڈ کمپنی میں آ رہے ہیں، تو لمیٹڈ کمپنی سے کسی دوسری کمپنی کو ہم نہیں آتھرائز کر سکتے۔ تو شاہ جی یہ تھی باتیں، بالکل آپ دل کھول کے، اور میں نے جیسا کہ کہا کہ آپ کا سب کا حق بنتا ہے، یہ آپ کے دیے ہوئے پیسوں سے چلتا ہے،
जहां तक मैंने पहले कहा है कि प्रॉब्लम है। एक और कॉलर है हमारे साथ, फिर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ कौन, कहाँ से? वालेकुम सलाम जनाब। मैंने मेजर साहब से बात करनी है। जी जी करिए भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेजर साहब, मैं दो गाय का है ना कुर्बानी के लिए दो हिस्से गाय के। अपना नाम बताएंगे? जी, मेरा नाम तो मुलाजिम हुसैन है, पर मैं जो देना है ना कुर्बानी के लिए जी। वो मेरे वालिद और वालदा के लिए मिस्टर हाजी सरदार अली जी। हाजी सरदार अली एंड हाजन अल्लाह रखी। ठीक है। अल्लाह रखे। आप बराए मेहरबानी या अभी डोनेशन हॉटलाइन नंबर पे मेरे फोन पास कर आ गया। दें, या मेरे पास नंबर आ गया मैं आपका आपको तो दे हम आपको कल रिंग कर लेंगे इंशाल्लाह। कोई बात नहीं, मैं ना सुबह बैंक से दूसरे बैंक में ट्रांसफर करा दूंगा आपके बैंक में। जी ठीक है, ठीक है। जब आपके ट्रांसफर अकाउंट करें। में ना, मैंने अकाउंट नंबर ले लिया है। अच्छा जी। अकाउंट नंबर मेरे पास है। ठीक है, ठीक है। ठीक है। बस मैं इसके ऊपर ना कुर्बानी लिख दूंगा। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, यही मैंने कहना था। और एक बात और है भाई, फरूक से बात करूं? जी हुक्म सर। फरूक साहब, मैंने ना इस महीने के लिए 28 पाउंड जो थे ना मेरे और मेरी मिसेस के, ठीक है। 28 पाउंड जो 14 पाउंड देते हैं हम मुहिबान हिदायत में। हाँ, देते हैं ना जी। उन्होंने पता क्या किया, आपने मेरे बैंक से 258 पाउंड ले लिए हैं। नहीं, ये कैसे? 258 पाउंड लिए हैं। वो कैसे हो गया? वो पता नहीं है, मुझे नहीं मालूम। मुझे उन्होंने स्टेटमेंट भेजा, मैंने स्टेटमेंट पे देखा 258 पाउंड, क्योंकि 112 पाउंड मैंने खुद अपने मेरे पिछले रहते थे वो मैं दिए। अच्छा। 112 पाउंड दे के मैंने उन्हें बोला कि इस महीने से उनको 28 पाउंड देने हैं। अच्छा। तो इस महीने के अच्छा, 112 आपने वैसे ही देने थे, अलग से देने थे? वन ऑफ डोनेशन थी कोई 112 की? नहीं, पुराने नहीं, रहते थे। पुराने रहते। 12 पाउंड ना और मेरे रहते थे पिछले। अभी बता रहे हैं 258 कटे हैं। एक सेकंड। 258 112 पाउंड तो दिए ना मैंने पहले। और आपने इन्हें कार्ड डिटेल दी थी? नहीं, मैंने बैंक में जाके ना, तो वो बैंक से तो हम नहीं ले सकते हैं ना, वो फिर आपके बैंक ने गलती की आपने है। या तो अमाउंट इतना लिखा था शायद इसलिए वो नहीं तो इतना अमाउंट नहीं लिखा था। तो बैंक अच्छा। वालों से बोलिए कि ये बाकी पैसे वापस वो आपको दे मंगवाएं। दे। क्योंकि अगर कार्ड डिटेल्स आपने अगर दी फिर आपने तो हम हमें दी इसमें है तो फिर जिम्मेदार तो हैं। हम निकालते हैं, उसके हम जिम्मेदार होते हैं। नहीं, तो 258 पाउंड नहीं मैंने किए थे। नहीं, आप अपने बैंक में जाइए ना, सुनिए ना। सुनिए सर। मैं गया था बैंक में, मेजर साहब मैं गया था। जी। वो बोलते हैं जिन्होंने पैसे लिए हैं ना उनसे बात करो और उनसे पैसे वापस लो। नहीं, वो ज़ाहिर है पहुंच तो गए होंगे आपके। मैं वही कह रहा हूँ, वो आपसे गलत कह रहे हैं। हम बहरहाल हम चेक करेंगे ये अच्छा, कब चलो ठीक है, तुम वापस मैं नहीं लेता। नहीं वापस करेंगे इंशाल्लाह, नहीं, मगर नहीं लेता मैं। हाँ जी, मैं वापस नहीं लेता। जी। आप ना मेरे वालिद और वालदा के लिए वो रख लें, उनके लिए दुआ करें इंशाल्लाह। अच्छा, एक मुलाजिम साहब एक कंफर्म दोबारा कर दे कि आपने वो पैसे बैंक में जमा कराए थे? बैंक से लिए हैं आपने? वो तो वही ना, आपने जमा कराए तो फिर ही हमने लिए ना सर। नहीं, मैंने जमा को नहीं कराए। अच्छा, क्योंकि मेरे बैंक में पैसे ऑलरेडी हैं। नहीं, चले अब आपका नंबर आ गया सर हमारे पास। आपका नंबर भी आ गया जी है हाँ। और आपका नाम भी लिख लिया है ना? जी बिल्कुल। ये इंशाल्लाह मैं कल चेक करूंगा सारा और आपसे फिर टेलीफोन पे बात करूंगा। अगर आपने कार्ड डिटेल्स दी हैं हमें और हमने ये पैसे निकाले हैं, फिर हमारी गलती भी है रिफंड हो जाएगा और वो रिफंड भी होगा। जी। अगर हमने नहीं, बैंक से आपने जाके रिक्वेस्ट किया हमारे अकाउंट में ट्रांसफर करने की, जी। तो वो गलती उस बैंक की है। बहरहाल मैं कल ये सारा चेक करके और अगर आपको अकाउंट में बताऊंगा आ गए हैं तो फिर अच्छी बात है, फिर वो जी। वापस भी जैसे चाहेंगे वो हो सकेगा। बड़ी मेहरबानी। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, हमारे साथ कौन, कहाँ से? आप न्यूपोर्ट से बोल रहे थे, अपने अंकल से बात करनी है। जी बात करें मैम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम अंकल जी, की हाल चाल है? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, तुसी ठीक हो? हाँ जी ठीक है। कल दे ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਬੜੇ ਵਕਤ ਨਾਲ ਫਿਰ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਜੀ, ਮੈਂ ਗੱਲ। हाँ जी, पैसे तो वसूल कर दिते हैं कुर्बानी वास्ते भी। जी।
ਤੇ 220 ਪਾਉਂਡ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਜੀ ਜੀ ਤੇ 200 ਪਾਉਂਡ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਯਤੀਮਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਜੇ, ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਜੇ, ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਦਿਓ ਜੇ। ਜੀ, ਜੀ। 420 ਪਾਉਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੱਲੇ ਆ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੱਲ ਦਿੱਤੇ ਠੀਕ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ ਦੇ ਚ ਨਾ ਬੈਂਕ ਵਿੱਚ ਥਰੂ ਕਰਾ ਦਿੱਤੇ ਆ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ 200 ਸੈਲਾਬ ਜ਼ਦਗਾਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵੰਡਾਂਗੇ ਜੀ। ਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੇਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਿਓ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਸੇ ਇਲਾਹੀ ਬਿਮਾਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਆਮੀਨ ਇਲਾਹੀ ਆਮੀਨ ਇਲਾਹੀ ਆਮੀਨ। ਮੌਲਾ ਪੰਜਤਨ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਪਰਵਰदिगार ਸਿਹਤ ਕਾਮਿਲਾ ਦੇ। ਇਲਾਹੀ ਮੇਰੇ ਔਰ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਮੈਂ ਜੀ। ਫਾਤਮਾ ਬੀਬੀ ਬੋਲ ਰਹੀ ਜੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਪਛਾਣ ਲਿਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਪਣਾ ਸਹੀ ਤੁਸੀਂ ਦਿਓ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਤੇ ਜੀ ਮੈਂ ਦੇ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰਾਂਗੀ ਤੇ ਜੇ ਪੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਖੁਦਾ ਮੌਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਜੀ। ਫੋਨ ਤੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਟਰਾਈ ਫੋਨ ਦੀ ਕਰਨੀ। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਨੰਬਰ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਬੜੀ ਸਕਦੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੰਕਲ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਹਤ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਜੀ, ਠੀਕ ਖੈਰੀ ਜਾਓ हाँ और ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਖੁਸ਼ੂਸੀ ਹਾਜੀ ਅਕਬਰ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ हो ਕਰੀਏ इंशाल्लाह करवाएंगे जी बड़ी मेहरबानी। इंशाल्लाह। इनका नंबर भी आ गया मेरे पास, वो भी आप उनको हाँ जी प्राइवेट अपना दे सकते हैं। मेरे पास लिखा हुआ भी है इनका। सही। और मुलाजिम साहब से इंशाल्लाह रब्ता कर लेंगे अगर कोई उनका बैंक का कोई मसला है या जैसा भी है, अब और उनका वो इंशाल्लाह हम हल हो सॉर्ट जाएगा। आउट कर देंगे। जी हाँ बहरहाल यही जो है देखिए शाह साहब का एक पॉइंट जो था वो बड़ा वैलिड पॉइंट था कि आप इदारों की विज़िट करें। बिल्कुल सही। मैंने जैसे कि कहा कि 3 बंदे टोटल, 2 बंदे जो हैं वो आउट, 1 बंदा इन, कैमरामैन नहीं था, किसी को कवरेज नहीं दे सकते थे, मगर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस मुहर्रम से हमने एक कैमरामैन जो है वो पार्ट टाइम रखा है और उसका यही हमारा एम होगा कि हर इदारे में खुद जाएं, हर इदारे से अगर कोई कोताही हमसे हुई है ज़ाती माफ़ी मांगें। और मैं फिर भी बार बार एक बात मैं जोर दे के कहता हूँ, जावेद शाह की गलती है तो जावेद शाह को बेशक माफ ना करें, सही। नुकसान मगर हिदायत को- जावेद शाह की वजह से अगर हिदायत को नुकसान हो रहा है तो वो आपका अपना नुकसान है। सही। मुझे ज़रूर बताइए। ठीक है बाज़ औक़ात मेरे ख्याल में बुढ़ा हो रहा हूँ, थोड़ा सा टेम्परेचर होता है। सही। बात ये थी कि सारी उम्र आदत ये थी ऑर्डर लेना, ओबे करना, ठीक। ऑर्डर देना और मेक श्योर करना कि ओबे हो रहा है। सही। थोड़ा सा शायद तबीयत में वो है, मगर जैसा कि मैंने एक दफ़ा पहले भी कहा था और ये बात मैं हमेशा फ़ख्र से कहता हूँ कि गांव के चौधरी का नौकर भी चौधरी होता है। सही बात है। वो भी अपने आप को चौधरी समझते हैं। चौधरी समझता है और मैं समझता हूँ कि मैं तो आइमा का नौकर हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए अगर मुझसे कोई ऐसी बात होती है, पहली बात तो ये है, खुदा गवाह है कि बच्चे समझ के, औलाद समझ के, बहन भाई समझ के, बेटियां बेटे समझ के कोशिश ये करता हूँ कि इस कार खैर में सब आ जाएं। सही है। जब कोई देखता हूँ कि लाइन पे कोई नहीं आ रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, तो मुझे तकलीफ होती है। सही। मैं चाहता हूँ कि मुझे पता है, मैं यहाँ पे 24 घंटे हूँ, मुझे पता है कि हिदायत टीवी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन तरीके से चल रहा है। सही। माली मुश्किलात हैं, सही। मगर यकीन जानिए अभी पिछले दिनों की बात बता देता हूँ कि हमारे यहाँ ये गिल जो काम करता है, परसों मुझसे नाराज हो रहा था। जहाँ पे भी हम भेजते हैं गिल को, गिल अपनी गाड़ी लेके जाता है, यानी हिदायत की गाड़ी नहीं है, गिल की अपनी गाड़ी है। और उसने मौलाना आदिल साहब को रिक्वेस्ट की कि इसके टायर घिस गए हैं, इसका ये हो गया है, कोई मेरे ख्याल में 200-250 का बिल था। सही। तो आप जो है चूंकि ये हिदायत इस्तेमाल करता है तो कम से कम ये चीज़ें तो हिदायत को डाल देनी चाहिए
اور جواب وہ ملا ہے. اسے سفید جواب ملا. جی وہ یہ ابھی سن بھی رہا ہے, ابھی بھی کنٹرول روم میں بیٹھا ہے. جی میں کالر ایک لے لوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فروغ بھائی جان, اجاز حسین کربلائی عرض کر جی اجاز صاحب ماشاءاللہ صاحب. مولانا سلامت رکھے. میجر صاحب کی خدمت میں بہت بہت سلام, اور آپ کو سلامت رکھے. آپ کو بھی مولانا صاحب. پانچ تن پاک کے یہ ٹی وی ہمیشہ شاد آباد رہے گا. میجر ماشاءاللہ. صاحب آپ کی دعائیں محمد والے محمد کی خدمت میں پہنچ رہی ہیں, اور بحق محمد والے محمد جو مشن ہے یہ ان کے نام پر ہے. یہ انشاءاللہ تعالیٰ بحق پانچ تن پاک, بحق چہاردہ معصومین شاد آباد رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ کی کوشش ہمیشہ کامیاب ہوگی. اور جو آپ نے کہا کہ کوئی مومن 1 پاؤنڈ بھی دے دو, تو میں تو اس کو بھی سراہتا ہوں کہ 1 پاؤنڈ بھی دے تو وہ بھی لاکھوں ہے, لاکھوں بن جائیں گے. یہ نہیں ہے کہ وہ 500 کے لیے 2000 جیسے بھی کرے. جو بھی کوئی توفیق رکھتا ہے وہ صاحب توفیق دامے درمے سکھنے ہیلپ کرے. نیک کام میں جلدی کرنی چاہیے. تو یہ تو ہماری درخواست ہے. اور میں نے اپنی جو میری اپنی ڈونیشن تھی وہ جمع کرا دی, اور انشاءاللہ تعالیٰ محبان جناب مسجد القائم کے ممبر بن چکے ہیں, اور ساری فیملی اس میں ساتھ دی ہے. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ ہماری ڈونیشن انشاءاللہ تعالیٰ جاری و ساری رہے گی. اور ہماری دعائیں اور لاکھوں کروڑوں دعائیں جہاں پر یہ محمد والے محمد کا ذکر ہوتا ہے اور پیغام حق کا پہنچتا ہے. دنیا حق سے دور ہے, انہیں پتہ نہیں کہ حق کیا ہے, وہ ویسے ہی بس کرتے ہیں. تو یہ ہدایت ٹی وی ہے جس کی وجہ سے لوگوں تک سچا پیغام پہنچتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے بحق کے محمد والے محمد علیہ السلام. اور آپ کی یہ کوشش جس طرح سے بھی آپ کر رہے ہیں بڑی محنت ہے. آپ ہمارے بزرگ ہیں, آپ کی ماشاءاللہ ایج بھی اب ہم سے زیادہ ہے, تجربہ بھی زیادہ ہے, اس وقت بھی آپ بیٹھے ہیں, تو یہ بہت بڑی سعادت ہے. فروغ بھائی جان تو ماشاءاللہ جوہانا آپ تو ہمارے بزرگ ہیں. تو اس طرح سے یہ آپ کی ہمت کوشش یہ بہت ہی عمدہ کام ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اپنی دعا میں یاد رکھیے. محمد والے محمد ہماری بار میں سرکار کا ظہور جلد ہو. اللہم صلی علی محمد والے محمد وعجل فرجہ. بہت شکریہ کربلائی صاحب, بڑی مہربانی. یہی دیکھیے کربلائی صاحب نے تو کہا نا, میں بھی یہی چاہتا ہوں. دیکھیں جب بھی اپیل کی گئی ہے, جب بھی اپیل کی گئی ہے, مجھے نہیں یاد کہ کربلائی صاحب نے اس میں حصہ نہ لیا ہو. جب آپ نے محبان مہدی لانچ کیا تو کربلائی صاحب نے محبان مہدی کو بھی جوائن کیا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کربلائی صاحب ہدایت کو اپنا سمجھتے ہیں اور یہ محسن ہیں ہدایت کے. میں یہ چاہتا ہوں کہ بس کسی طریقے سے بھی یہ تو اس محرم سے میں خود کروں گا انشاءاللہ. ہر امام بارگاہ میں جاؤں گا, ہر امام بارگاہ میں جا کے معافی بھی مانگیں گے انشاءاللہ. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. جی ہمارے ساتھ کون, کہاں سے کہہ رہے ہیں؟ دشمنان ہدایت بھی تو وہ شاہ صاحب کہہ رہے تھے کوئی بندہ ان کو نہیں ملا کہ جو روکنے والا ہو ان کو, لیکن یہ آن ایئر آ چکے. نہیں تو بھائی سننا تھا, انہیں کیوں بند کر دیا؟ نہیں وہ خود انہوں نے زیادہ گالی دیتے. ہم تو ویلکم, دوبارہ ملا لیں بھائی, ہم بند نہیں کر, آپ نے خود بند کیا ہے. اچھا. اور کربلائی صاحب کا اور ایسے بہت سے ماشاءاللہ ان کی محبتوں کی وجہ سے یہ چل رہا ہے. بالکل چل رہا ہے. مگر دیکھیے وہی میں کہہ رہا ہوں کہ چاہتا ہے, حقیقتاً یہ چاہتا ہوں کہ کم از کم یہ جو جھٹ ہے نا, اگر یہ ہمارے 5000 کمپلیٹ ہو جائیں تو اس جھٹ سے نکلیں. ابھی پچھلے دنوں ہم نے دکھایا کہ پروجیکٹس اور بہت ہیں. پچھلے دنوں جب میں پاکستان گیا ہوا تھا, آپ سب نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ 32 اسٹوڈنٹس جنہوں نے ٹاپ کیا ہوا تھا. یعنی میں دیکھ کے حیران ہو رہا تھا کہ 1200 مارکس میں سے 1150 مارکس, 1125 مارکس, 1000 کچھ مارکس, یعنی ٹاپ کے. مگر ایجوکیشن کو کنٹینیو نہیں رکھ رہے تھے. کریم تھی, برینز تھے, صرف اس لیے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے آگے داخلے دینا یا آگے کتابیں خریدنا یا آگے وردی خریدنا. ہدایت ٹی وی اور آپ لوگوں نے, چونکہ وہاں پہ اسلامک تھاٹ میں ایک چلتا ہے ایجوکیشن کا, تو وہ 32 ایسے اسٹوڈنٹس کی ذمہ داری ہدایت نے لی. اور آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی کہ ان کو ان کے اسکالرشپ دے دیے گئے, ان کی بکس, ان کی یونیفارمز, ان کی ایڈمیشن فیس
सब कुछ दे दिया गया, اور منتھلی بھی جو ان کا خرچہ ہے وہ انشاءاللہ ہدایت ہر مہینے انہیں دے گا. بات 30 آدمیوں میں سے چلے آپ کال لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں لائیو بات کر سکتا ہوں؟ جی آپ لائیو آ چکے ہیں. ہمارے ساتھ کون کہاں سے؟ جی میں برمنگھم سے، میرا نثار حسین نام ہے. جی نثار صاحب بات کریں. ٹھیک ہے جی بات کریں. وعلیکم السلام سر. جناب بات یہ ہے، یہ جو عراق میں اور شام میں ہو رہا ہے اور سعودی بیماری کر رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں دبئی والے، یہ مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ آپس میں لڑ رہے ہیں اور امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں، اس سے بڑی غداری کیا ہوگی؟ ٹھیک ہے جی. بے شک آپ کی سوچ جو ہے ہم آپ کے ہم خیال ہیں، مگر اس میں تو شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے انٹرنیشنل لیول پہ وہ ہم لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہے. بالکل صحیح. اچھا بریک کا کہا جا رہا ہے اور ناظرین بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے. آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. مختلف جو آپ کی آراء ہیں وہ بہت ضروری ہے ہدایت ٹی وی کو آگے مزید بہتر کرنے کے لیے، تو اس کا انتظار ہے. ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد.